Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Brotheran Islam, wajibul ihtiram, buzurgo, dosto, aziz sathiyo, layak ihtiram, mao aur behno. Hazrat Muadh ibn Jabal ke bahut se halat آپ لوگوں کے سامنے آئے اور گزشتہ کے مضمون میں ان کی وفات کا میں منظر کھینچا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں کس طرح اپنے پاس بلایا اور کس طرح اللہ تبارک و تعالی نے انہیں شہادت کے منصب پر سرفراز کیا. ان کے جانے کے بعد مسلمان علم و عمل کا ایسا ایک پہاڑ اور استقامت کا ایک ایسا نوجوان پھر کبھی نہ دیکھا اور بہت یاد کرتے تھے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آج ایک ایسا ہی واقعہ جو کہ اس کا عنوان ہے معاذ بن جبل ایک شخص نہیں ایک امت تھے. حضرت معاذ بن جبل ایک شخص نہیں ایک امت تھے. کہا جاتا ہے کہ حضرت معاذ بن جبل کے بیمار ہو کے وفات پانے کے بعد اور صحیح روایات کے مطابق 18 سال کی عمر میں انہوں نے اسلام قبول کیا اور اس پر 4 سال کی عمر میں فوت ہوئے. اور یہ جتنی زندگی باقی رہے 18 سال سے اس پر 4 سال پورا پورا اسلامی اور اسلام کے علم اور ذکر الہی و عبادات میں صرف ہوئے. یہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا. سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ جب بڑے ہوئے تو ان کی مجلسوں میں بہت سارے لوگ آیا کرتے تھے اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بچے تھے. لیکن جب عالم شباب پہ پہنچے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکتوں سے ایسے باعمل عالم ہوئے کہ امت نے اس کو بحر الامہ قرار دیا. حضرت سیدنا معاذ بن جبل ترجمان القرآن کے لقب سے بھی جانے جاتے ہیں اور علم کا دریا بحر الامہ اس سے بھی جانے جاتے ہیں. ان کی مجلس میں جب حضرت سیدنا معاذ بن جبل کا ذکر آیا تو انہوں نے مجلس والوں کو یوں پڑھا کہ ان معاذا کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. بلا شبہ معاذ ایک امت اور ایک سو ہو کر اللہ تبارک و تعالی کی فرما برداری کرنے والے تھے اور وہ مشرک نہیں تھے. تو قریب بیٹھا ایک ساتھی حضرت سیدنا معاذ کے بارے میں یوں کہنے پر کہا کہ دیکھیے قرآن میں یہ آیت حضرت معاذ کے نام سے نہیں ہے بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے نام سے ہے. کیونکہ یہ انعام میں یہ آیت یوں آئی ہے کہ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا کہ ابراہیم علیہ السلام ایک امت تھے اور ایک سو ہو کر اللہ کی طرف پلٹنے والے تھے اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ کا یوں کہنا اور ایک روایت کے الفاظ ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بھی رضی اللہ عنہ جو کہ بہت بڑے امام تھے اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قرآن سیکھنا ہے تو عبداللہ ابن مسعود سے سیکھو, ان کی مجلس میں بھی حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہی پڑھا کہ ان معاذا کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. تو ساتھی نے کہا کہ وہاں معاذ کا لفظ نہیں ہے, وہاں ابراہیم علیہ السلام کا لفظ ہے. تو انہوں نے سنا پھر پڑھا کہ ان معاذا قانتا للہ حنیفا کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. تو تیسری بار بھی ساتھی نے کہا کہ آپ غلط پڑھ رہے ہیں, وہاں ابراہیم کا لفظ ہے, آپ معاذ کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. تو بھی پھر حضرت عبداللہ ابن مسعود نے پڑھا کہ ان معاذا قانتا
کانا امتن قانتا للہ حنیفا ولم یکو من المشرکین. تو اب تو وہ ساتھی کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا. انہوں نے پوچھا کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے اور آپ بار بار معاذ کا نام لیتے ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے پلٹ کے جواب دیا, تم کیا جانتے ہو یہ پچھلی امتوں میں ایک امت کی حیثیت سے ایک شخص حضرت ابراہیم تھے اور ہماری امت کے اندر ایک امت کی حیثیت سے حضرت معاذ تھے, اس وجہ سے میں یہ بات پڑھ رہا ہوں. تو جو صحابی جن کا رتبہ یہ ہے کہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کا سب سے بڑا عالم قرار دیا, ویسے عبداللہ ابن مسعود خود کہہ رہے ہیں کہ اس امت کے ایک فرد ایک امت ہونے کا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے تو وہ معاذ بن جبل ہیں. یہ ان کی فضیلت پر سب سے بڑی دلیل ہے کہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حضرت معاذ بن جبل کا بہت درجہ تھا, لیکن وجہ اس کی اللہ کی محبت, اس کے رسول کی محبت, اسلام پہ مر مٹنے کا جذبہ, عبادت, ذکر الہی, سخاوت, جو کہ آج بھی کوئی عمل کر کے اللہ کا قریب تر بن سکتا ہے. مسلمانوں, یہ صرف ایک تاریخ, یہ سیرت نہیں ہے, ایک پیغام ہے کہ تم بھی عبادت میں, ذکر میں, سخاوت میں, تقوی میں, علم میں اپنے آپ کو مصروف رکھو, اس دنیا کے بالکل بے وقعت چیزوں کے اندر اپنی زندگی کو برباد نہ کرو. یہ بڑی قیمتی زندگی ہے آخرت کے مقابلے میں, تیاری کرو اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی زندگی کو نمونہ بناؤ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.